السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ یوسف بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، 4 بچھڑے لے کے ہیں فار سیل، 2023 کے 2 بچھڑے ہیں اور 2 بچھڑے 2024 کے ہیں ان کے بقول، باقی کنفرم آپ کرنا ہے، آپ نے کرنا ہے، آپ نے لائیو کال پہ جانور چیک کرنے ہیں، دانت چیک کرنے ہیں۔ کچے کھیرے ہیں تو پھر مشکل ہو جائے گا، اگر پکے کھیرے ہیں تو پھر امید ہے ہو جائے گا، کیونکہ اب عید میں ٹائم پیچھے کم رہ گیا ہے، 6 مہینے، 6.5 مہینے تقریباً رہ گئے ہیں، تو اس وجہ سے دیکھ بھال کے آپ جہاں سے بھی جانور خریدیں، قربانی والا خاص طور پہ، اس کا ویٹ وغیرہ چیک کریں، کیونکہ 2-2.5 من میٹ ویٹ والا میرا نہیں خیال کہ اب عید پہ 23 پہ ہو جائے گا دو دام۔ تو باقی مزید آپ کو ان کی ویڈیوز مل جائیں گی، یوسف بھائی سے آپ دیکھ لیں، لائیو کال کر کے چیک کر لیں، براہ راست کال کریں، دانت وغیرہ چیک کریں یا ان سے مزید ان کی ویڈیوز منگوا لیں۔ 2 تو ان میں کنفرم 2024 کے ہیں اور 2 وہ بتا رہے ہیں 2023 کے، وہ آپ مزید دیکھیں گے تو آپ کی تسلی ہو جائے گی۔ بچھڑے 4 امپرنٹ والے ہیں، خوبصورت ہیں ماشاءاللہ، آپ کے سامنے نمائشی مال ہے اور بننے والا بھی ہے، یہ چیک کریں آپ، ناف جالر ماشاءاللہ، یہ 1 چیز ہے، خوبصورت ہے، خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے، تیار کیے جائیں تو اللہ کے حکم سے یہ 24 تک اچھے بچھڑے بن جائیں گے جو چھوٹے ہیں۔ باقی مزید ویڈیوز آ جائیں گی تو کنفرم ہو جائے گا۔ 75,000 روپیہ پٹھے کے حساب سے ڈیمانڈ کی ہے انہوں نے، 75,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے، 4 بچھڑے ہیں ٹوٹل، یعنی کہ 3 لاکھ روپے کے 4 بچھڑے ہیں، اور ایک کارگو بھی نکالی ہے انہوں نے، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں، کراچی کے لیے گئی ہے، 10 بچھڑے گئے ہیں اور 5 بچھڑیاں گئی ہیں۔ یوسف بھائی کے ڈیرے سے بے فکر ہو کے ڈیل کرنا ہے، نقص ایپ کی ہماری ذمہ داری ہوگی، بندے کی ہماری ذمہ داری ہوگی، بندہ دھوکہ فراڈ نہیں کرے گا، فریب نہیں کرے گا۔ باقی رہی بات میٹ ویٹ یا لائیو ویٹ کی یا جانور کے کچے پکے گھیرے گی، یہ آپ لائیو کال پہ خود بھی دیکھ سکتے ہیں، تو اس میں آپ نے اپنی تسلی لازمی کرنی ہے۔ یہ کارگو گئی ہے جی ماشاء اللہ یوسف بھائی کے ڈیرے سے، 8-10 بچھڑیاں ہیں، کوئی بچھڑے ہیں اس میں، یہ ساری یہ گاڑی کراچی کے لیے گئی ہے۔ باقی مزید ڈیٹیل آپ یوسف بھائی سے لیں، ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر لازمی کریں۔